تلنگانہ کی کانگریس حکومت کی جانب سے کسانوں کے قرض معاف کرنے کے موقع پر کانگریس کی صفوں میں جشن کا ماحول دیکھا جا رہا ہے۔ آج حیدرآباد میں واقع کانگریس پارٹی کے صدر دفتر گاندھی بھون میں کانگریس قائدین و کارکنان نے پٹاخے چھوڑ کر اور مٹھائیاں تقسیم کرتے ہوئے جشن منایا۔ اس موقع پر اے آئی سی سی انچارج دیپا داس منشی، پروموشن کمیٹی کے چیئرمین مدھو یاشکی، فشریز کارپوریشن چیئرمین میٹو سائی، ڈی سی سی صدر روہن ریڈی اور دیگر نے شرکت کی۔